بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا، آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے اپنے سارے غموں کو ایک غم بنا لیا، آخرت کا غم، تو اللہ اس کی دنیا کے غموں کے لیے کافی ہو جائے گا۔ مشکات شریف کی حدیث ہے، جس شخص نے اپنے سارے غموں کو ایک غم بنا لیا، آخرت کا غم، تو اللہ اس کی دنیا کے غموں کے لیے کافی ہو جائے گا۔ مشکات شریف کی حدیث ہے۔ میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ آخرت کا فکر کیا کریں، یعنی آخرت کی فکر کیا کریں، سوچا کریں کہ ہمارا کیا ہوگا، اور جب یہ آپ سوچیں گے تو ضرور آپ دنیا میں نیک عمل کرنا شروع کر دیں گے۔ آپ دوستوں نے اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کرنا ہے اور اس پر غور و فکر بھی کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔